बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान अहमद शेख और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आज मैं बात करूंगा सीमा हैदर के बारे में। आखिर ये सीमा हैदर कौन है और ये इतनी मशहूर कैसे हो गई। सीमा हैदर सिंध की एक पसमानदा गांव में रहने वाली एक लड़की थी और इसने ग़ुलाम हैदर के साथ पसंद की शादी की, जिसमें से इसके 4 बच्चे हैं। तो और ग़ुलाम हैदर ने क्योंकि वो गांव में रहता था और उसने बच्चों के मुस्तक़बिल के लिए, उसकी तालीम के लिए ये सोचकर उसने कराची में इसको एक घर लेकर दिया। जब उसने उसको वहाँ घर लेके देने के बाद उसको अच्छे स्कूल्स में अपने बच्चों को जो वहाँ दाखिला करवाया। और सीमा हैदर कराची में रहने लगी और ग़ुलाम हैदर तो सऊदी अरब में था। तो सीमा हैदर वहाँ रहती थी और ज़ाहिर है उसको 60-70 हज़ार रुपये माहाना वो इसको ग़ुलाम हैदर बेचता था और ये उसके पैसों से ऐश ही करती थी। और इसने जो है ना वहाँ पबजी गेम शुरू की और ये पबजी गेम खेलती थी और इसको फ़ेम होने का शुरू से ही शौक़ था। तो वहीं से उसने एक सबसे पहली बात तो ये है कि उसने जो पहली मोहब्बत की है, मुझे नहीं पता पहली की है या जितनी भी जो पहली मोहब्बत की है उसने ग़ुलाम हैदर के साथ की है। ग़ुलाम हैदर के साथ उसकी मोहब्बत और फिर वो शादी में तब्दील हुआ, उसके बाद तब्दील हुई। और उसके बाद यही लड़की जब पबजी गेम खेलती थी तो लाहौर का एक लड़का है उसके साथ इसका अफेयर चल रहा था। उसको भी ऐसे ही कहती थी कि मैं आपसे शादी करूंगी, मुझे तुम अच्छे लगते हो, मैं भाग जाऊंगी, मैं बच्चों को छोड़ के तुम्हारे पास आ जाऊंगी। उस लड़के के साथ भी इसने धोखा किया और उसके अलावा उसने काफ़ी वहाँ पे जो लड़के थे उनके साथ यही इसी पबजी गेम में उनके साथ मोहब्बत की, झूठी मोहब्बत, क्योंकि ये एक झूठी औरत है और ये बहुत झूठ बोलती है, ये चालाक है, ये नौटंकी है। ये यही जो है ना झूठ की वजह से ये इसको फ़ेम होने का बहुत ज़्यादा शौक़ था कि मैं फ़ेमस हो जाऊँ। और इसने इसने कोई रास्ता जो है ना इसने लिया। इसने कहा कि मैं फ़ेम हूँ और उसके बाद ये जो सचिन की कहानी है इसकी कि मुझे सचिन से प्यार हो गया था, सचिन की मैं दीवानी थी। और दूसरा उसने कहा कि मैं मुसलमान थी और मैं हिंदू धर्म में चली गई। चलें उस पे भी बात करते हैं। पहले ये वहाँ से जाती है दुबई, क्योंकि मैं आपको एक और बात बताऊँ कि ये डांसर बहुत अच्छी थी और दुबई क्लबों में ये डांस किया करती थी और वहाँ से भी इसने काफ़ी पैसे कमाए। दुबई से पहले इसने अपना घर बेचा। घर बेचने के बाद घर बेचा। जो बेचारे सचिन ने सारी ज़िंदगी की उसकी जमा पूंजी थी, उसने ये उसका घर बेच के और ये वहाँ से फ़रार हो गई और दुबई चली गई। दुबई से वो जाती है नेपाल। नेपाल जाती है क्योंकि नेपाल का वीज़ा आसानी से मिल जाता है। नेपाल में कुछ दिन वहाँ स्टे करती है। स्टे करने के बाद तो वो कहती है कि वो सचिन की मोहब्बत में वो जो है ना इंडिया चली जाती है। जब वो नेपाल का बॉर्डर क्रॉस करती है, इंडिया दाखिल होती है, तो वहाँ जो इसको कहते हैं वो सीमा रेखा उनकी, वहाँ जो बॉर्डर होता है तो वहाँ इसको जो है ना इतनी इसकी पूछ-गछ नहीं होती। इसको वहाँ इंडिया दाखिल होने दिया जाता है। क्यों? इसके पास पासपोर्ट भी नहीं होता, इसके पास वीज़े भी नहीं होते। इसके पास वीज़े नहीं थे और बगैर वीज़े के ये पाकिस्तानी लड़की को वहाँ इंडिया में दाखिल होने देते हैं और इसको वो सचिन के गाँव तक रिसाई देते हैं। तो मैं देख रहा था इंडिया के जो चैनल्स हैं ज़ाहिर है आज वो टॉप ट्रेंड बनी हुई है ये इंडिया में, और इंडिया में ये बहुत ज़्यादा मशहूर है और हर चैनल इसको लाइव लेता है। तो वो वहाँ पे कहते हैं कि उनके जो जो रिटायर्ड ऑफिसर हैं, तो वो ये कहते हैं कि ये आईएसआई की एजेंट है और इन लोगों को शर्म नहीं आती। डूब कर मरने का मुकाम है इन पर। ये कहते हैं आईएसआई की एजेंट है। पहली बात तो ये है कि आप यहाँ से नेपाल से इंडिया दाखिल कैसे होने देते हैं। अगर ये आईएसआई की एजेंट होती तो आप इसको जो है ना वो सीधा जो है ना उसके गाँव, सचिन के गाँव पहुँचा देते। आपको शर्म आनी चाहिए, क्योंकि आईएसआई पे आप ज़रा सा कोई भी कुछ भी हो तो आईएसआई पे ब्लेम करते हैं और आपको शर्म नहीं आती। आपकी आईएसआई का नाम सुनकर आपकी शलवारें गीली हो जाती हैं।
کیونکہ ہماری دنیا کی نمبر ون ایجنسی ہے ISI، اور آپ ہمیشہ جو ہے نا وہ ISI پہ بھوکتے رہتے ہیں کتوں کی طرح۔ تو وہاں چینلز پہ بڑی وہ فیمس ہو گئی ہے، اور وہاں وہ کہتے ہیں کہ ہماری بھابھی آ گئی ہے، اور شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتی ہے، مسلمان کہتی تھی، سوری، اس نے کہا کہ میں پہلے مسلمان تھی اور اس کے بعد میں نے ہندو دھرم جو ہے نا وہ اپنا لیا ہے، اب میں ہندو ہو گئی ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہاں ایک صحافی تھے، مسلمان صحافی، جب اس کے پاس گئے، اس سے کہا کہ آپ مسلمان تھی، آپ کو کوئی قرآن پاک کی کوئی تلاوت تو آتی ہوگی؟ اس نے کہا مجھے نہیں آتی۔ انہوں نے کہا آپ کو نماز تو آتی ہوگی؟ اس نے کہا ہاں۔ اس نے کہا کتنی نمازیں ہوتی ہیں؟ اس نے کہا 5 نمازیں ہیں۔ اس نے کہا کون کون سی؟ اس نے کہا فجر ہے، ظہر ہے، اس کے بعد وہ مغرب کہتی ہے۔ تو ایک اور صحافی تھا جس نے اس سے پوچھا کہ آپ کو کلمہ آتا ہے؟ تو اس نے واللہ کلمہ جو ہے نا اس نے غلط پڑھا۔ تو یہاں پہ ہمیں بالکل یقین ہے کہ یہ مسلمان نہیں ہے، کیونکہ مسلمان نہیں تھی، کیونکہ اب تو وہ ہندو دھرم میں ہے، وہ تو اپنے آپ کو کہتی ہے کہ میں اب ہندو بن چکی ہوں، وہ مسلمان نہیں تھی۔ مسلمان اس لیے نہیں تھی کہ مسلمان کو کم از کم کلمہ تو آتا ہے، اس کو پہلا کلمہ بھی نہیں آتا تھا، اور اسلام کے بارے میں اس کو بالکل پتہ نہیں تھا، اور وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتی تھی۔ وہ مسلمان نہیں تھی، وہ راہ کی ایجنٹ تھی، اور اس کو جو رسائی دی ہے جو ایجنسیوں نے، وہ ظاہر ہے وہ جتنے بھی تھے اور جتنی بھی ایجنسیز تھی انہوں نے اس کو وہاں تک اس کو کون سا رسائی دی، اس کو وہاں کیا نام ہے اس سچن تک پہنچایا۔ اور سچن کی دیوانی بھی یہ ایسے ہی بنی ہے، کیونکہ یہ سچن ٹنڈولکر کی وجہ سے، اس لیے کہ یہ کرکٹ کی بھی بہت زیادہ کرکٹرز کو پسند کرتی تھی، اور یہ بڑا شوق سے کرکٹ دیکھتی تھی، اور جو فیمس تھے، تو اس لیے اس نے سچن کا نام چوز کیا۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جو انڈین جو دوسری بات یہ ہے کہ وہاں جو انڈین جو ان کی میڈیا ہے وہ کتے کی طرح بھونکتی ہے، اور وہ سیدھی جو ہے نا ISI پہ الزام لگاتی ہے۔ وہ تو کہتے ہیں عروب، الزام لگاتی ہے، یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ اور یہ آپ کو پتہ بھی ہے، یہ انڈیا جو کبوتر ان کی سرحد پہ ہمارا گیا تھا، تو اس کی انہوں نے کافی انویسٹیگیشن کی ہے، یہ نیپال سے ایسے ہی وہاں پہ انڈیا پہ چلی گئی، اور اس کو وہاں پہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ اس کو وہاں سے بیل بھی مل جاتی ہے اس کی عدالت میں، اور اس کو وہاں پہ جو ہے نا رہنے دیا جاتا ہے، اور اس کے جو وہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں اس کو وہاں پہ تحفے تحائف بھی اس کو دیتے ہیں۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ جو سچن ہے، سچن چوزا سا ہے، اس کی شکل دیکھو، اس کی پیار کرنے کی، وہ کیا پیار کرنے کے قابل ہے، اس کو شرم بھی نہیں آتی، اس کو خاص کر اس سیما کو شرم نہیں آتی، اتنی یہ بےغیرت ہو چکی ہے، اتنی بےغیرت ہے یہ کہ اس نے جو ڈھونگ رچایا ہے صرف فیم ہونے کے لیے۔ اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ وہاں پہ وہ ٹک ٹاک پہ بڑی مشہور ہے، اور دوسری جو جتنی بھی اس کی یوٹیوب میں، اس لیے وہ مشہور ہے، بس اس کو فیم چاہیے تھا۔ اور یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ یہ مسلمان لڑکی تھی اور اس نے کیا نام ہے اسلام کو چھوڑا اور ہندوازم میں گئی، یہ سب جھوٹ ہے، کیونکہ مجھے اس پہ یہ تو مسلمان ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ اس نے جو کلمہ پڑھا تھا وہ وہ جو کلمہ پڑھا تھا وہ بالکل غلط پڑھا تھا، اور یہ مسلمان نہیں ہو سکتی۔ تو باقی سچن کی رہی بات، تو دیکھیں اس نے پاکستان میں اس کے کافی یہاں پہ فین تھے، اس کے دوست تھے، تو ان کو چھوڑا ہے، تو سچن کو بھی وہ چھوڑ دے گی اگر اس کو کوئی اور مل گیا۔ تو بہرحال میں اس لڑکی کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا، تو بات کرنا اس لیے مناسب سمجھا کہ یہ لڑکی جو ہے نا یہ جھوٹی، یہ فراڈی، یہ مکار ہے، جو اپنے خاوند کو چھوڑ سکتی ہے، جو اس کو 70,000 روپے اس کو مہینہ وہ سعودی عرب سے بھیجتا تھا، اور اس کے پیسوں سے یہ عیاشی کرتی تھی، اس کو اگر یہ چھوڑ سکتی ہے، تو سچن جو ہے وہ برتن دھونے والا جس کی 6,000 سیلری تھی، تو اس کو کیسے اپنا سکتی ہے؟ بس اس کو ایک فیم چاہیے تھا، اس کو یہی چاہتی تھی کہ میں فیمس ہو جاؤں، لیکن جب اس کے بچوں کو میں دیکھتا ہوں انڈین میڈیا میں، ان کو دیکھتا ہوں وہ بار بار اس کو دکھاتے ہیں، تو یقین کریں کہ میرا دل خون کے آنسو ہوتا ہے، کیونکہ ان بچوں بیچاروں کا کیا قصور ہے۔ اور اس کے بعد جب اس کا جو میاں ہے غلام حیدر، وہ جب بات کرتا ہے میڈیا سے، تو وہ بھی بیچارہ بہت زیادہ پریشان ہے، وہ بھی یہی کہتا ہے کہ
میرے بچے میری بیوی مجھے واپس اس کو بھیج دیں، وہ بلکہ مودی سرکار سے بھی بات کرتا ہے، مودی سرکار کو بھی کہتا ہے، اور پاکستان سرکار سے بھی وہ بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ پلیز مہربانی کریں کہ میرے بچوں کو کسی طریقے سے جو ہے نا واپس دلوا دیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، ضرور لائک کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔